تو یہ اللہ رسول کا فضل و کرم ہے، یہ معاذ اللہ رسول کا فضل و کرم ہے، یہ معاذ اللہ رسول کا فضل و کرم ہے، یہ معاذ اللہ رسول کا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں توفیق دی ہوئی ہے اور ہم کام کر رہے ہیں. ہم سے مراد ہے ہماری جماعت. ہاں جی، یہ سارے متحد اور متفق ہو کر آپ یہ کام کریں اور بالکل نہ دیکھیں کہ بھائی کوئی کیا کہتا ہے، انہوں نے کہتے ہی رہنا ہے. ہاں، کبھی بھی کسی نے راضی نہیں ہونا.